बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान में अदाकारी की तारीख के अंदर अगर किसी शाहकार को देखा जाए तो मेरी नज़र के अंदर स्टेज ड्रामे के दो शाहकार ऐसे थे जिन्होंने, दो तो मरहूम हो गए, अब एक जिंदा है, इन तीन फनकारों को आलमी लेवल का फनकार साबित किया। इसमें एक जो था ना, वो मेरे हमसाए हैं आजकल, शर्तिया मिठे ड्रामा था, ठीक है, जिसने जो है बब्बू बराल को और वो जो दूसरे अमानुल्लाह को आलमी लेवल का अदाकार एस्टेब्लिश किया, जिसमें दोनों ने अंधों का किरदार अदा किया था, अंधे भाइयों का, ठीक है, जो भीख मांगते थे और भीख मांगकर वो शहर के अमीर तरीन उमरा में शुमार होते थे। तो उसके अंदर उन्होंने कमाल की अदाकारी की, ठीक है। और एक ड्रामा था फीका इन अमेरिका, और फीके का किरदार किया था सुहेल अहमद साहब ने, अजीजी साहब ने, और मुझे वो बहुत अजीज हैं, ठीक है, अजीजी साहब जो हैं वो मुझे बहुत अजीज हैं, प्यारे लगते हैं, अच्छे लगते हैं। तो सुहेल अहमद साहब ने फीका इन अमेरिका के अंदर ना है जो किरदार अदा कर दिया है ना, वो कमाल है। आप पुराना ड्रामा है, कभी ये पड़ा हुआ है इसके ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, कभी फुर्सत हो तो देखिएगा। मतलब जिसे कह रहे हैं शर्तिया एंजॉयमेंट। तो सुहेल अहमद साहब का उस ड्रामे के अंदर ना एक फिक्रा ये भी था ना कि मेरी मंगनी क्यों तोड़ी है, और मंगनी को वो मलंगनी कहते थे। ज़ाहिर वो एक हवाना किस्म का किरदार बनाया हुआ था ना फीके का, तो वो कहता है कि मेरी मलंगनी क्यों तोड़ देती थी, ठीक है। हर बात के ऊपर ना लड़ाई के आखिर में वो जो कहते तुम लड़ क्यों रहे, तो मेरी मलंगनी क्यों तोड़ देती थी। अब मुझे लगता है ये मलंगनी वाला ड्रामा जो है गल्फ में शुरू हो गया, यानी कि ईरान जो है ना वो फीका है इस इलाके का, ठीक है। और जैसे ही कोई अमन की बात आगे बढ़ने लगती है तो कहता है कि मेरा हुरमस क्यों बंद कीता था, ठीक है। मतलब कुछ भी हो जाए ना, मेरा हुरमस क्यों बंद कीता था, हुन मैंने किसी को भी नहीं लंगड़े देना। और ये हो रहा है। ताजा तरीन इसकी इतलात ये है कि ईरान ने हुरमस से गुजरने वाले कतर के जहाज को और सऊदीया के जहाज को हिट किया। ये दो वो ममालिक हैं जो कि ईरान की इस जंग के अंदर हमायत करते आ रहे हैं। सऊदीया ने रिस्ट्रेन करके हमायत की है। अगर सऊदीया के ऊपर, जो मैं आपसे पहले भी अर्ज कर चुका हूं, आज दोबारा सुन लीजिए, अगर सऊदीया के ऊपर हमलों का जवाब MBS देने का इरादा करते तो ये बात जहन में रखिए कि फिर जंग होनी थी ईरान की सरजमीन के ऊपर। वो तो हमने हाथ पांव जोड़ के समझा बुझा के MBS को बाज किया, वरना इस वक्त सऊदी अरेबिया का जो डिफेंस डॉक्ट्राइन है वो यही कहता है कि जंग सऊदीया की सरजमीन पे नहीं होगी। जंग जो हमारे खिलाफ जंग शुरू करेगा, जो जारे मुल्क होगा, उसकी सरजमीन पे जाके होगी। तो अगर ईरान के वो मिसाइल और वो वाले जो ड्रोन जो थे, उसकी जो भी जस्टिफिकेशन हो कि जी अमरीकियों के थे या अमरीकी आए हुए थे, तो तू मामा लगना साढ़े घर जरा मर्जी आए, अगर जंग होनी होती तो ये जस्टिफिकेशन बनती थी ना। तो वो उन्होंने जवाब देने की जहमत गवारा नहीं की या मुड़ के भी नहीं देखा, और फोन शुन करके इराकची एंड कंपनी ने जो माफिया शाफियां मांगी उसको कबूल कर लिया गया। ठीक है, गलती हो गई होगी आपसे, तो उसको कबूल कर लिया गया और उसने वो जंग में नहीं कूदे। अदरवाइज अगर सऊदीया टिट फॉर टैट के तहत कूदता तो मतलब कि शायद ईरान के कुछ टुकड़े होते, ठीक है। हाँ, तो मतलब कुर्दों को भी तो इकट्ठा किया जा सकता था ना, थोड़ा सा इराक, थोड़ा सा ईरान और थोड़ा सा परली तरफ तुर्की मिला के कुर्दिस्तान भी बनाया जा सकता था। और अमेरिका ने तो वादा किया हुआ है कुर्दों ने, इसलिए कुर्द इस खित्ते के अंदर अमेरिका के सबसे बड़े एजेंट है। अरब ईरानियों को भी तो अलग किया जा सकता था ना, कुवैत के साथ और इराक के कुछ इलाके मिलाकर और इधर कुछ ईरान का हिस्सा मंगवाकर मिलाकर बहुत सारी चीजें की जा सकती थी। लेकिन सऊदीया ने इस गेम के अंदर, जो कि अमेरिका की थी, हाथ नहीं पकड़ाया। उन्होंने कहा कि किसान पे आ जाने थे, बिजू पे आ जाने, अमेरिका पे आ जाने थे, ईरान पे आ जाने हैं,
تو انہوں نے اس کے اندر ہاتھ نہیں پکڑایا، اور جب انہوں نے نہیں پکڑایا تو وہ کامیاب نہیں ہو سکی۔ لیکن دوسری طرف ڈرامہ وہی جاری ہے، میری ملنگنی کی توڑ دیتی سی، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ ایران کو بڑا دکھ ہے جی کہ میری ملنگنی ٹوٹ گئی ہے، اور یہ جو آبنائے ہرمز ہے، آب نہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ جس طرح آپ کہتے ہیں نا قیام پاکستان، تو قیام ہوتا ہے جب اس کو آپ نے پاکستان کے ساتھ جوڑنا ہے تو قیام پاکستان نیچے زیر ڈال دی جاتی ہے۔ اس طرح آب نائے ہرمز، آب نہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، پانی کی گزرگاہ، آب نہ، پانی کی گزرگاہ۔ لوگ جب اس کو آب نائے پڑھتے ہیں نا، اور بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ کہہ رہے ہیں، تو میں کہتا ہوں یار دیکھیں اردو کا جنازہ ہے، ذرا دھوم سے نکلے ہیں۔ تو مطلب کہ پرائم ٹائم کے اندر بیٹھے ہوئے بڑے لاکھوں روپیہ کروڑوں روپیہ لینے والے جب اس کو آب نائے بولتے ہیں، آب نہ ہے میری ذاتی محدود علم کے مطابق۔ اچھا جی، تو آب نائے ہرمز جو ہے یا خلیج فارس یا خلیج عرب، ہر ایک نے اپنا نام رکھا ہوا نا، یہ جو ہے یہ اس کا ایک طرف واقعہ ہے ایران، دوسری طرف واقعہ ہے عمان۔ ایران کہتا ہے کہ جی یہاں سے جو کوئی گزرے گا وہ میری مرضی سے گزرے گا، تو عمان کہتا ہے کہ پائن ٹھیک ہے، وچ لائن لا لینے ہیں، درمیان میں لائن لگا لیتے ہیں، ادھر والا حساب کا ادھر والا حساب کا، ادھر سے جو گزرے گا وہ ہماری مرضی سے گزرے گا۔ آپ نے ٹیکس لینا ہے لے، ہم نہیں ٹیکس لیتے بھائی، ٹھیک ہے نا۔ آپ نے بلیک میلی کرنی ہے کریں، ہم نہیں کرتے، ہم تو امن کے دائی ہیں، ہمارے تو آپ کے ساتھ بھی تعلقات رہے ہیں۔ تو عمان کی طرف سے ایران کو اس بدماشی یا لوٹ مار کے اوپر جھنڈی کروائے جانے کے بعد اب ایران بہادر جو ہے اس نے ایم او یو سائن کیا۔ اس سے بہترین معاہدہ ایران کو نہیں مل سکتا تھا، لیکن ایران صاحب نے اس کے اوپر بھی ٹانگ مار دی کہ اس خطے کے بدماش دادے جگہ گیر، ٹھیک ہے، منی ایکسٹورٹ کرنے والے تو ہم ہیں، تو یہاں پہ عمان کیسے آ سکتا ہے؟ ہماری مرضی کے بغیر کون گزر سکتا ہے؟ تو ایران کہتا ہے کہ بھائی جان مذاکرات ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے، یہاں سے گزرنے والے ہر جہاز کو ہم سے اجازت لینا پڑے گی، ہم اجازت مفت میں دیں یا پیسے لے کے دیں، یہ ہماری مرضی، یہ ہے مبلغ کیس۔ تو جو ہماری مرضی کے بغیر گزرے گا، جیسے کہ عمان نے اپنی طرف، ادھر کو ایران ہے ادھر کو عمان ہے، تو عمان نے کہا یار میرے پاس میرے قریب سے ہو کے گزر جاؤ، میرے بحری جہاز آپ کو گائیڈ کر دیں گے۔ اور پھر ایران نے بڑے دھڑلے کے ساتھ اس پورے سمندر کے اندر بارودی سرنگیں بھی بچھا رکھی ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی بھی جہاز کسی سرنگ سے ٹکرا گیا تو اس جہاز کے پلے تو کاک بھی نہیں بچنا۔ ان بارودی سرنگوں کے نقشے سارے ایران کے پاس ہیں، تو وہ ادھر اپنی والی سائیڈ پہ وہ لوگوں کو بتا سکتا ہے کہ ادھر نہیں جانا ہے، اتھے بارودی سرنگاں ہیں جی اتھوں لنگ جاؤ، ٹھیک ہے۔ عمان نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی ہوئی، عمان کہتا جی تھوڑی دیر آپ یو اے ای کے ساتھ چلیں سمندر کے سامنے، اور پھر اس کے بعد میرے ساتھ چلتے ہوئے آبنائے حرمت سے نکل جائیں۔ ایران یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے، اور جب وہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے تو وہ وہاں سے گزرنے والے جہازوں کے اوپر بمباری کرتا رہتا ہے۔ نتیجے کے طور پہ امریکہ پھر کٹاپا چاڑتا ہے، اور اس دفعہ مقابلہ جو ہے وہ بالکل ہی یک طرفہ ہے۔ ایران سے اڑنے والے اب تک کی اطلاعات کے مطابق جو میزائل اور جو ڈرون ہیں وہ ایک آنے کا کوئی نقصان نہیں کر پائے، جبکہ اس کے عوض امریکہ جو ہے وہ خطے میں کھڑے اپنے بحری بیڑوں کے سے جہاز جب اڑاتا ہے، اور ایران کی تو ایئر فورس ہے ہی کوئی نہیں نا، آپ کو پتہ ہے، اور اپنی مرضی کے چن کے کبھی 60 کبھی 80 کبھی 85 کبھی 90 کبھی 35 اتنے ٹارگٹ پہ چند گھنٹوں میں 10 کر کے واپس آ جاتے، ٹھیک ہے۔ اور جو انفراسٹرکچر ایران کا بچ گیا تھا، جب میں انفراسٹرکچر کہہ رہا ہوں تو اس سے مراد ہے بجلی بنانے کے کارخانے، اس سے مراد ہے سمندر کا پانی صاف کر کے انسان کے لیے قابل اعتماد بنانے کے کارخانے، اس سے مراد اس طرح کے جتنے اس سے مراد ہاسپٹل ہیں، اس سے مراد سکول ہے، وہ جڑے بچ گئے سن اب امریکہ ان کو بھی واش کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن امریکہ بھی اتنا ہی جسے کہنا چاہیے چلاکو ہے یا مچلا ہے جتنا کہ ایران ہے۔
ساتھ ساتھ دونوں آنکھ مار کے دنیا کو یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ نہیں نہیں مذاکرات جو ہیں ان کے علاوہ کوئی اور چارہ کار کوئی نہیں ہے. تو مذاکرات ہو سکتے ہیں جی، اگر ایران چاہے تو. ایران کہتا ہے اگر امریکہ چاہے تو ہم دیکھ لیں گے مذاکرات کو، کر لیں گے اگر جب ضرورت پیش آئے گی. فی الحال ساتھ میں مذاکرات کا ذکر بھی کرتے ہیں. اس وقت دونوں نے جو ہے وہ عجیب و غریب قسم کی تماشا گیری شروع کی ہوئی ہے اور پوری دنیا کو ذہنی طور پہ ایک نفسیاتی مریض بنا کے رکھ دیا، اگر مجھے یہ کہنے کی اجازت دی جائے. لیکن فی الحال کوئی دن خالی نہیں جا رہا، ایک دو دن ہی خالی، ایک آدھ دن خالی چلا جاتا ہے، لیکن پھر دونوں کی طرف سے اٹیک شروع ہو جاتے ہیں. اور ایران کا وہی اصرار ہے، میری ملنگنی کی توڑی سی. اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.